أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم محترم سامعین, آج کی اس مختصر سے ویڈیو میں انشاءاللہ ہم بیان کریں گے کہ وہ کون سا عظیم تحفہ ہے کہ جو اللہ کے نبی نے اپنی پیاری بیٹی جناب زہرا سلام اللہ علیہا کو عنایت فرمایا. یہ وہ عظیم تحفہ ہے کہ جس کے ذریعے سے انسان کی تمام تر مشکلات بھی دور ہوتی ہیں اور انسان کی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں, اور اس عظیم تحفے کے صدقے میں جو ہے انسان اللہ کی رضا اور خوشنودی کو بھی حاصل کر سکتا ہے. اور وہ عظیم تحفہ ہے تسبیح جناب زہرا سلام اللہ علیہا کہ جو اللہ کے نبی نے اپنی پیاری بیٹی کو تعلیم دیا, اور اس کے پڑھنے کا جو طریقہ ہے وہ ہے کہ سب سے پہلے انسان جو ہے 34 مرتبہ اللہ اکبر کہے, اور پھر جو ہے 33 مرتبہ الحمدللہ, اور پھر 33 مرتبہ جو ہے سبحان اللہ. یہ وہ عظیم تحفہ ہے کہ جو اللہ کے نبی نے اپنی بیٹی کو عنایت فرمایا, اور اس عظیم تحفے کو انسان ذکر کر کے اس کی تلاوت کر کے اپنے اللہ سے جو ہے وہ راز و نیاز بھی کر سکتا ہے, اپنی حاجات کو بھی قبول کروا سکتا ہے. تمام مومنین سے ملتمس ہوں, دعائیں یاد رکھیں گے. اگلی ویڈیو تک کیجیے اجازت, اللہ حافظ.